حضرت ابن سرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ نامعلوم اونٹ یعنی جو اونٹ اس کی ملکیت نہیں ہے اس پر بیٹھا ہے یا دوڑ رہا ہے تو صاحب خواب کو سفر درپیش ہوگا اور اگر دیکھے کہ اونٹ کود رہا ہے تو غم و فکر کی علامت ہے اور اگر دیکھے کہ اونٹ پر بیٹھا ہے اور رستہ بھول گیا ہے تو صاحب خواب اپنے کسی کام میں معمولی سا نقصان اٹھائے گا।